نعت پاک کے ایک مرتبہ اور دو تین شعر ملاحظہ فرما لیں، پھر اس کے بعد اجازت میں اپنی جگہ لیں. حضرات معذرت چاہوں گا وسیم احرم صاحب سے. حضرات میں بہت شکر گزار ہوں محترم رائے شعر صاحب کا تھانہ تیز وزیر گنج کی وہ یہاں تشریف لائے، اور ان کے ساتھ یہاں کے چیئرمین محمد عمر قریشی صاحب بھی پیچھے کی طرف تشریف فرمائے. میں ان سے معتبرانہ گزارش گزار ہوں کہ وہ برائے کرم محفل کے سامنے تشریف لے آئے. یہاں بیچ میں میری کرسی ایک خالی کرسیاں پڑی ہیں. جی پڑھیے وسیم صاحب. ایک مسئلہ اور چند شعر ملاحظہ فرمائیں. استاد شعرا یہاں پر موجود ہیں. ستاروں میں ضیا پائی، خزاؤں میں بہار آئی. ستاروں نے ضیا پائی، خزاؤں میں بہار آئی. ستاروں نے ضیا پائی، خزاؤں میں بہار آئی. رسول پاک کی تشریف ایسی خوشگوار. ہوا کیوں اتنی لاتی، میرے پہلو سے گزری ہے. ہوا کیوں اتنی تراتی، میرے پہلو سے گزری ہے. ہوا شاید ان کے روضے پہ. بہت بہت شکریہ حضرات. ہوا کیوں اتنی اتراتی، میرے پہلو سے گزری ہے. جی ستاروں نے ضیا پائی، ستاروں میں بہار آئی. تمنا تو سبھی کرتے ہیں طیبہ کے نظاروں کی. تمنا تو سبھی کرتے ہیں طیبہ کے نظاروں کی. تمنا تو سبھی کرتے ہیں طیبہ کے نظاروں کی، پہنچتے ہیں وہی جن کی تیرے در سے پکار آئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. با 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 با. پہنچتے ہیں وہی جن. با با وسیم احرم صاحب. با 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 با. تو سبھی کرتے ہیں طیبہ کے نظاروں کی، تمنا تو سبھی کرتے ہیں طیبہ کے نظاروں کی، پہنچتے ہیں وہی جن کی تیرے در سے پکار. ناتے پاک کا یہ شعر اگر کسی لائق ہو تو حاضر کر. جی لہذا فرمائیں. قلم جب بھی
اٹھایا نعت لکھنے کے لیے میں نے قلم جب بھی اٹھایا نعت لکھنے کے لیے میں نے قلم جہاں کیا چیز ہے میں چھوڑ دوں گا خود بھی ارحم اگر اسے میں میرے دید احمد ایک بار آئی. سبحان اللہ واہ واہ, بہت ہی خوبصورت انداز سے نواز رہے تھے محترم وسیم احرم صاحب. اتنی ہی خوبصورتی کے ساتھ آپ سبھی نے ان کے اشعار سماعت کیے. میں جتنا شکر گزار ہوں اپنے سبھی مہمان شورائے کرام کا, اتنا ہی شکر گزار آپ سبھی حضرات کا کہ بڑی ہی باذوق سماعت ہیں آپ کی اور بہت ہی دھیان سے سن رہے ہیں.